بسم الله الرحمن الرحيم. طلع وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. کہتے ہیں کہ ہماری زندگی تو صرف دنیا ہی کی ہے کہ یہیں مرتے اور جیتے ہیں اور ہمیں تو زمانہ مار دیتا ہے اور ان کو اس کا کچھ علم نہیں صرف ظن سے کام لیتے ہیں. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. بعض دفعہ انسان کی زبان سے ایسے جملے ادا ہوتے ہیں جو اس کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بن جاتے ہیں. یہ زندگی کیونکہ دارالامتحان ہے، اس لیے ہر مسلمان پر لازم ہے کہ بالخصوص وہ ان باتوں کو پہچانے، ان عقائد کو جانے، ان کلمات کا علم حاصل کرے جن کی ادائیگی اسے شرک یا کفر کی وادی میں دھکیل دے یا پھر اس کی بربادی کا سامان پیدا کر دے. جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ ایک شخص اپنی زبان سے کلمہ کہتا ہے، ایک بات اپنی زبان سے ادا کرتا ہے اور اس کے نزدیک وہ ایک عام روٹین کی بات ہے، عام سا مسئلہ ہے، اس پہ غور و فکر اتنی زیادہ نہیں کرتا کہ میں نے کیا کہا ہے، اس کا وہ جملہ اس کو اوندھے منہ کر کے جہنم میں گروا دیتا ہے. انہی باتوں میں سے ایک بات آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، لوگ زمانے کو گالی دیتے ہیں، وقت کو برا کہتے ہیں، دور کو برا کہتے ہیں. کوئی بات ہو، عجیب، زمانہ ہی گندا ہے، زمانہ بہت برا ہے، یہ وقت بہت گندا ہے، آج کا دن بہت گندا تھا، یہ ہفتہ بڑا منحوس تھا. کہیں کسی کی برائی دیکھتے ہیں تو اس میں اس شخص کی بات کرنے کی بجائے جب بھی گالی دی جائے گی، زمانے کو گالی دی جائے گی، وقت کو گالی دی جائے گی، دور کو برا بھلا، زمانہ یہ آ گیا، دیکھو جی آج وہاں گیا تھا فلاں نے خنجر دکھا کے میری جیب کاٹ لی، کتنا گندا زمانہ آ گیا، کتنا گندا دور ہے، کتنا برا وقت ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ آدم کا بیٹا اللہ کو گالی دیتا ہے، پوچھنے والا پوچھتا ہے کہ اللہ کو گالی کیسے دی جا سکتی ہے،
کہا وہ زمانے کو گالی دیتا ہے، اور زمانے کو گالی دینا اللہ کو گالی دینے کے برابر ہے۔ یہ بظاہر روٹین کی بات ہے، عام مسئلہ ہے، عام جملہ ہے جو ہماری زبانوں سے ادا ہوتا ہے، لیکن یہ اپنی برائی کی وجہ سے اتنا برا مسئلہ ہے، انسان ان باتوں کی وجہ سے اس کی زندگی کے اعمال برباد ہو جائے۔ کیونکہ اللہ کو گالی دینے والا، زمانے کو برا بھلا کہنے والا مالک کو اذیت دے رہا ہے، کس معنی میں؟ کہ وہ اللہ کے غیظ و غضب کو دعوت دیتا ہے۔ زمانے کو گالی دے کر، وقت کو گالی دے کر، دور کو گالی دے کر وہ اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے، کیونکہ زمانے کو پھیرنے والا، دوروں کو بدلنے والا، دنوں کو لانے والا یہ کون ہے؟ اللہ عز و جل۔ جب یہ زمانے کو پھیرتا اللہ ہے تو جو زمانے کو گالی دے رہا ہے حقیقت میں وہ اللہ کو گالی دیتا ہے۔ قرآن حکیم کی ان آیات کے اندر مالک عز و جل فرماتا ہے وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا۔ کفار نے کیا کہا؟ کہ یہی ہماری زندگی ہے، دنیا کی زندگی یہی ہماری زندگی ہے، اس میں ہم مرتے ہیں اور جیتے ہیں، ہمیں صرف ہلاک کون کرتا ہے؟ وَمَا يُحْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْر۔ ہمیں زمانہ مارتا ہے، ہمیں زمانہ ہلاک کرتا ہے، مارنے والا زمانہ ہے، انسان مر جاتا ہے پھر پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ نظام سسٹم کائنات کا جو چل رہا ہے اس کو کوئی اللہ نہیں چلا رہا، خالق و مالک اللہ نہیں ہے، پیدا کرنے والا اور موت دینے والا اللہ نہیں ہے، بلکہ زمانہ مارتا ہے اور زمانہ ہی زندگی عطا کرتا ہے۔ انہیں اس بات کا کچھ علم نہیں، بلکہ یہ اٹکل پچو اپنے پاس سے قیاس آرائیاں کرتے ہیں۔ اس آیت میں دہریوں کا مالک عز و جل انکار کرتا ہے، ان کے عقائد کا رد کرتا ہے کہ دہریے وہ اللہ عز و جل کو خالق و مالک نہیں مانتے، بلکہ وہ کہتے ہیں وما یہلکنا الا الدہر، زمانہ مارتا ہے اور زمانہ زندگی دیتا ہے۔ مشرکین مکہ میں سے بھی کچھ کے یہی عقائد دہریوں والے، جس کا اس آیت کے اندر انکار ہے کہ وہ آخرت پر امید نہیں رکھتے تھے۔ ایک کافر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا، ہڈی کو، بوسیدہ ہڈی کو لا کے اپنے ہاتھوں سے مسل رہا ہے اور کہتا ہے یہ ہڈی تو مٹی ہو چکی ہے، یہ دوبارہ کیسے زندہ ہوگی، یہ کیسے اٹھائی جائے گی۔ وہ آخرت کا انکار کرتے تھے، مر کر دوبارہ زندہ ہونے کا انکار کرتے تھے، اور یہی دہریوں کا عقیدہ تھا کہ خالق و مالک ذات کی نام کی کوئی ذات نہیں، زمانہ مارتا ہے اور زمانہ پیدا کرتا ہے، یہ دنیا کی ہی زندگی ہے، اس کے بعد اور کوئی زندگی نہیں۔ ہمارے ہاں بھی اکثر اس کا ذکر آپ کو مل جائے گا، اے جہاں میٹھا اگلا جہاں کہیں میٹھا، یہ دنیا مزے کی دنیا ہے، مزے کرو، زندگی گزارو، کون مرے گا، کون اٹھے گا، صرف مولویوں کی باتیں ہیں۔ اور فلسفیوں کے بھی یہی عقیدے تھے، وہ بھی یہ کہا کرتے تھے کہ ہر 36 سال کے بعد ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹ کر آتی ہے، اور یہ سلسلہ نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، انسان مرتا ہے دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے، پھر مر جاتا ہے پھر زندہ ہو جاتا ہے۔ اور اس آیت میں مشرکین کا دوسرا عقیدہ مالک عز و جل بیان فرماتا ہے کہ وہ اپنی موت و فنا کا اس کا سبب اللہ کی قدرت کی بجائے زمانے کی گردش کو قرار دیتے تھے، کہ اللہ موت نہیں دیتا، اللہ زندگی نہیں دیتا، بلکہ زمانے کی گردش سے، دن اور رات کے گزرنے سے، یہ زمانے کی گردش ہے جو موت اور فنا کے اسباب بنتے ہیں، خالق اور مالک اس میں کوئی قدرت نہیں۔ اور اسی زمانے پر، اسی بنیاد پر وہ زمانے کو برا کہتے تھے، وہ زمانے کو گالی دیتے تھے، کیونکہ وہ زمانے میں رہتے اگر انہیں کوئی تکلیف آتی، مصیبت آتی، کوئی غم آتا، کوئی دکھ آتا تو اس زمانے کو گالی دیتے اور برا کہتے۔ اگر آج بھی کوئی اپنے آوازوں سے، اپنے کلام سے زمانے کو گالی دے تو اس کا یہ مفہوم نہیں کہ وہ دہریہ ہو گیا، لیکن کم از کم دہریوں کے اس عقیدے کی اس نے مطابقت کر لی اور مشابہت اختیار کری جس میں وہ یہ عقیدہ رکھتے تھے وما یہلکنا الا الدہر، اللہ نہیں موت دیتا، اللہ نہیں پیدا کرتا، یہ کائنات کا سسٹم، یہ زمانہ ہے، اپنے آپ چل رہا ہے، دنوں کی گردشوں سے موت اور حیات کا سارا سسٹم چلتا ہے،
صحیح بخاری میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم کا بیٹا زمانے کو گالی دے کر اللہ کو تکلیف دیتا ہے. اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا فرمان سنا رہے ہیں کہ آدم کا بیٹا زمانے کو گالی دے کر اللہ عز و جل کو تکلیف دیتا ہے، اذیت دیتا ہے، کیونکہ مالک کا فرمان ہے کہ زمانہ تو میں ہوں، یہ زمانے کو گالی دے رہا ہے تو زمانہ تو میں ہوں، میں ہوں جو دن اور رات کا پورا نظام چلاتا ہوں. اور ایک روایت میں ہے، صحیح مسلم کی یہ روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، زمانے کو گالی نہ دو کیونکہ اللہ تعالی ہی زمانہ ہے. زمانے کو گالی نہ دو کیونکہ اللہ عز و جل وہی زمانہ ہے. اگر تم اس کو گالی دیتے ہو تو حقیقت میں اللہ کو گالی دے رہے ہو. امام شافعی رحمہ اللہ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں، کسی بھی مصیبت کے وقت زمانے کو برا بھلا کہنا اہل عرب کی، اہل جہلیت کی عادت تھی. چنانچہ ہر مصیبت، ہر غم اور دکھ کا منبع وہ اسی زمانے کو قرار دیتے تھے اور یہی ان کا عقیدہ بن چکا تھا. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چونکہ ہر مصیبت کا سبب تم زمانے کو جانتے ہو، تم زمانے کو گالی دیتے ہو، کیونکہ فاعل حقیقی وہ صرف اللہ عز و جل ہے، تو گویا تم نے زمانے کو گالی دے کر اللہ کو گالی دی ہے. زمانے کو برا کہنا اللہ کو برا کہنے کے مترادف ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مشرکین کی دو قسمیں تھیں، ایک وہ مشرک جو اس زمانے کو فاعل حقیقی سمجھتے تھے، اللہ عز و جل کا انکار کرنے والے اسی زمانے کو فاعل حقیقی سمجھتے تھے کہ جو غم آتا ہے، جو دکھ آتا ہے، جو تکلیف آتی ہے وہ اس زمانے کی طرف سے آتی ہے، اور اسی وجہ سے کسی کو تکلیف آنے پر زمانے کو گالیاں دیتے تھے. آج بھی وہ لوگ اپنی زبانوں پر، اپنی زبان سے نکلے ہوئے جملوں پر غور کریں جو تھوڑی سی تکلیف آنے پر کہہ دیتے ہیں، دور ہی ایسا ہے، زمانہ ہی ایسا ہے، وقت ہی اتنا برا آ چکا ہے. یہی حال مشرکین مکہ کا تھا، جو تکلیف آنے پر، مصیبت آنے پر، غم اور دکھ آنے پر زمانے کو گالی دیتے تھے. یہ لوگ دہریے ہیں جو اللہ کا انکار کر کے زمانے کو فاعل حقیقی سمجھتے ہیں کہ جو کچھ تکلیف آتی ہے زمانے کی طرف سے. دوسرے وہ مشرک جو کائنات کا مدبر تو اللہ کو مانتے ہیں، سبب کو پیدا کرنے والا تو اللہ کو جانتے ہیں، لیکن زمانے کو اس لیے برا کہتے ہیں کہ وہ زمانے میں رہ رہے ہیں اور جو مصیبت اور آلام ان پر نازل ہوتے ہیں وہ اس کی وجہ سے زمانے کو برا کہتے ہیں. بہرحال حدیث کے اندر عام اصول جو سکھایا گیا ہے اس میں زمانے کو برا کہنے سے منع کیا ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، زمانے کو برا کہنے میں تین خرابیاں ہیں. سب سے پہلی، بلا وجہ اور بلا قصور زمانے کو گالیاں دینا، حالانکہ یہ زمانہ تو اللہ کی مخلوق ہے. یہ دن اور رات، دن اور رات کا یہ سسٹم، یہ وقت، یہ زمانہ، یہ دور، یہ تو اللہ کی مخلوق ہے، اور جو اس کے احکام کے تابع ہے، جو اس کو گالی دیتا ہے وہ گالی کا صحیح مستحق خود ٹھہرتا ہے. دوسری وجہ کے زمانے کو برا کہنا شرک کے اندر داخل ہو جاتا ہے، کیونکہ کسی تکلیف کے موقع پر زمانے کو برا کہنے والے کا یہ خیال ہوتا ہے کہ یہ جو تکلیف، یہ جو غم، یہ جو دکھ ہم پر آیا ہے وہ اس زمانے کی وجہ سے آیا ہے. حالانکہ نفع اور نقصان، تکلیف، نفع، فائدہ، غم، دکھ، یہ سارا اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے اختیار میں ہے. جو زمانے کو اس لیے گالی دے کہ یہ تکلیف زمانے کی طرف سے آئی ہے، وہ اللہ کے ساتھ شرک کا مرتکب ہو جاتا ہے. اور تیسری خرابی، زمانے کو برا کہنا اللہ کو برا کہنے کے مترادف ہے، کیونکہ زمانے کے اختیار میں کوئی چیز نہیں، اصل مختار کل تو اللہ ہے. زمانے میں جو تبدیلی، دنیا میں جو حوادث ہوتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے ہوتے ہیں، اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. سیلاب آئے، مصیبت آئے، بارش آئے، عذاب آئے، زلزلے آئے، بیماریاں آئے، یہ سب اللہ کی طرف سے آتے ہیں. اب ان عذاب کی بنا پر اگر کوئی زمانے کو گالی دے رہا ہے تو حقیقت میں وہ اللہ مالک کو گالی دیتا ہے.
ان حدیثوں سے ثابت کیا ہوا کہ زمانے کو گالی دینے والا دو مہلک ترین بیماریوں میں سے ایک میں ضرور اس کا شکار ہو جاتا ہے، یا تو وہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ جو مصیبت آئی ہے وہ زمانے کی طرف سے آئی ہے، یا پھر وہ اس کو گالی دے کر اللہ کو گالی دینے کے مترادف ہے۔ اور یہاں اللہ کا فرمان حدیث قدسی کیا ہے، وَعَنَ الدَّهَر، آدم کا بیٹا گالی دیتا ہے زمانے کو، وَعَنَ الدَّهَر، زمانہ تو میں ہوں۔ مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ عز و جل کا فرمان بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، میں زمانہ ہوں، دن اور رات کو میں پھیرتا ہوں، دن اور رات کو پھیرنے والا، دن اور رات کو بدلنے والا، زمانے کو گردش دینے والا، چاند اور سورج کو گردش دینے والا اللہ ہے۔ مالک فرما رہا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں، مالک کہتا ہے زمانہ تو میں ہوں، دن اور رات کو گردش تو میں دیتا ہوں۔ مسند احمد کی حدیث کے اندر یہ بات بھی موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مالک کا قول نقل کرتے ہوئے، تم زمانے کو گالی نہ دو، کیونکہ زمانہ اللہ ہے، اور اللہ عز و جل ہی وہ ذات ہے جو زمین و آسمان کے اندر سارا نظام چلاتا ہے، ایک بادشاہ کے بعد دوسرا، رات کے بعد دن، دن کے بعد رات، یہ سارا نظام چلانے والا، زمانے کی یہ گردش اللہ کے اختیار میں ہے۔ جب تم زمانے کو گالی دیتے ہو تو حقیقت میں اللہ کو گالی دی جاتی ہے۔ بظاہر ہمارے ہاں یہ روٹین کا مسئلہ ہے، بظاہر ہمارے ہاں یہ جملے بڑے خفیف ہیں، دور گندا آ گیا، وقت گندا آ گیا، زمانہ گندا آ گیا، یہ ہفتہ بڑا گندا تھا، یہ دن بڑا گندا تھا، فلاں دن بڑا منحوس تھا، دنوں کو گالیے دینا، وقت کو گالیے دینا، یہ زبان کا ایسا کلام ہے، اس پر اللہ کی پکڑ نادل ہو جائے تو انسان برباد ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک اور جملہ ہمارے ہاں استعمال ہوتا ہے، کسی کو قاضی القضات کہہ دینا، کسی کو شہنشاہ کہہ دینا، حاکم الحکام کہہ دینا، یہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، یہ شہنشاہ ہے، یہ ساری چیزوں کا بادشاہ، یہ سارے ملکوں کا بادشاہ ہے۔ قاضی القضات وہ ذات جو سب سے بہتر اور سب سے افضل فیصلہ کرے، جس کے فیصلے کو رد نہیں کیا جا سکتا، جس کے فیصلے پر تنقید نہیں ہو سکتی، جس کے فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، وہ ذات صرف اللہ کی ہے۔ شہنشاہ اللہ عز و جل ہے، حاکموں کا حاکم اللہ عز و جل ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن ہوگا، مالک عز و جل آواز لگائے گا، اين الجبارون، اين المتكبرون، اين الملوك الارض، زمین کے بادشاہ، جبار، حکمران، غرور اور تکبر کرنے والے آج کہاں ہیں؟ لمن الملك اليوم، آج کس کی بادشاہت، آج کس کی شہنشاہیت ہے؟ شہنشاہ بھی اللہ ہے، حکام کا حاکم بھی اللہ ہے، قاضی القضات بھی اللہ ہے، وہ اللہ کی ذات ہے جو فیصلہ کرے، اس کے فیصلے کو رد نہیں کیا جا سکتا، اس کے فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، اس کے فیصلے پر تنقید نہیں ہو سکتی، سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا اللہ ہے۔ اور یہ جملے بھی ہماری زبانوں سے عام نکلتے ہیں، مغلیہ شہنشاہ اکبر، فلاں بادشاہ کو شہنشاہ کہہ دیا، فلاں کو قاضی القضات کہہ دیا، کہنے کے لیے یہ زبان کے معمولی جملے ہیں، لیکن شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی۔ صحیح بخاری و مسلم میں ہے، ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نام کے اعتبار سے اللہ کے ہاں، نام کے اعتبار سے اللہ کے ہاں سب سے ذلیل وہ ہے جو اپنا نام، جو اپنا نام ملک الاملاک، سارے جہان کا بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ، ہر چیز کا مالک، جو اپنا نام یہ رکھ لے۔ اب بظاہر لوگوں کے اندر یہ اپنے نام کی دھوم مچانے کے لیے، اپنے نام کا چرچا کرنے کے لیے، اپنے جبار ہونے کو ثابت کرنے کے لیے نام رکھ رہا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ کے دربار کے اندر یہ شخص انتہائی ذلیل ہے اور انتہائی حقیر ہے، کیونکہ بادشاہ تو اللہ کی ذات ہے۔ حضرت سفیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں
کوئی شخص شہنشاہ کہلانے لگ جائے، شہنشاہ اعظم کے جملے مغلیہ بادشاہوں کی تاریخ کے اندر آپ کو سننے کو مل جائیں گے۔ حضرت سفیان بن عینہ فرماتے ہیں کوئی شخص اپنے آپ کو شہنشاہ کہلانے لگ جائے، اللہ کے نزدیک ایسا شخص حقیر ہے، ذلیل ہے۔ اور صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے نزدیک ایسا شخص خبیث ہے، اور ایسے شخص پر اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے جو وہ نام رکھے، وہ نام اپنے وہ القابات رکھے جو خالص اللہ عز و جل کا حق ہے۔ کیونکہ اللہ عز و جل کا فرمان وہ لوگوں میں حکومتیں بانٹتا ہے، لیکن اصل حکومت، اصل بادشاہت، اصل شہنشاہ تو اللہ ہے۔ باقی پوری کائنات کے بارے میں اللہ کا ایک ہی فرمان ہے، انتم فقراء الی اللہ، تمہارے پاس دنیا کا جتنا مرضی مال ہو، دنیا کی جتنی مرضی آسائشیں ہو، حقیقت کے اندر تم اللہ کے فقیر ہو، اللہ کے منگتے ہو، اللہ کے سوالی ہو۔ جو کچھ تمہارے پاس ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے۔ وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ کے پاس ساری زمین کے خزانے، آسمانوں کے خزانے، ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس ہیں۔ اللہ کو کسی سے مانگ کر دینا نہیں پڑتا، اور دھرتی میں جو بھی ہے وہ اللہ کا منگتا ہے، اللہ کا سوالی ہے۔ اگر کوئی ایسا انسان جو پانی کے گندے قطرے سے پیدا ہوا، جو ماں کے پیٹ اور گندگی کی جگہ سے نکلا، وہ انسان اپنے آپ کو وہ القاب دے جو اللہ عز و جل کی خاصیت ہے، کہنے کے لیے دھرتی والوں کے لیے تو بڑے چرچے کی بات ہے، لیکن مالک کے نزدیک ایسا انسان، ایسا انسان خبیث ہے، ذلیل ہے، حقیر ہے، اور اس پہ اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے۔ اسی طرح لوگ اپنے سرداروں کو سید الناس، سید کل، یہ سب کے سردار، یہ پوری انسانیت کے سردار، اپنے پیروں، فقیروں، مولویوں، ملاؤں، حکام اور بڑوں کے لیے یہ جملے استعمال کرتے ہیں۔ یہ کلمہ کہنا بھی حرام ہے، کیونکہ سید الناس محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے پیارے حبیب نے فرمایا، انا سید ولد آدم، آدم کی پوری اولاد کی سرداری اللہ نے محمد کو عطا کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ولا فخر، نبی فرماتے ہیں میں اس پہ غرور اور فخر نہیں کرتا، آدم ومن سواؤ تحت لوائی، آدم سے لے کے اس کے آخری بیٹے تک محمد کے جھنڈے کے نیچے کھڑے ہوں گے۔ سید الناس محمد الرسول اللہ، سید کل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ہمارے ہاں ایک اور جملہ خاص طور پہ پاکستانیوں میں مشہور ہے، قائد اعظم محمد علی جناح۔ ارے قائد اعظم سپرلیٹیو ڈگری ہے، سب سے بڑا قائد، قائد اعظم سب سے بڑا قائد، مسلمانوں کا سب سے بڑا قائد محمد علی جناح نہیں ہے، محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ قائد اعظم محمد الرسول اللہ، امام اعظم، وہ کہتا ہے میرا امام بڑا، وہ کہتا ہے میرا امام بڑا۔ کوئی ابو حنیفہ کو امام اعظم کہے، کوئی کسی اور کو امام اعظم کہے، یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے، یہ سب سے بڑی اتھارٹی ہے، اور اس کے لائق صرف محمد الرسول اللہ ہے۔ باقی سب چھوٹے، باقی سب امتی، باقی سب پیچھے چلنے والے، امام اعظم محمد الرسول اللہ، قائد اعظم محمد الرسول اللہ، سید الناس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو اپنے لیڈروں کو، اپنے مولویوں کو، اپنے چودھریوں کو، اپنے وڈیروں کو وہ مقام دے جو مقام محمد علیہ السلام کا ہے، وہ اپنی زبان کے جملوں پر اللہ کے عذاب کی امید رکھے، وگرنہ توبہ کر کے یہ مقام محمد رسول اللہ کو دے۔ کوئی امام ہو سکتا ہے، کوئی قائد ہو سکتا ہے، کوئی رہبر ہو سکتا ہے، کوئی رہنما ہو سکتا ہے، لیکن رہبروں کے رہبر، امام اعظم، قائد اعظم، امام الانبیاء صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اپنی زبان سے نکلے ہوئے جملوں پہ غور کیجئے، کہیں ہم کسی کو وہ مقام تو عطا نہیں کر رہے، کسی کے لیے وہ کلمات تو ادا نہیں کر رہے
کسی کو وہ اتھارٹی ہم نہیں دے رہے کہ جناب یہ قاضی القضات ہے جو یہ فیصلہ کر دے، وہ ہمارے لیے آخری فیصلہ ہے، اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ یہ سپریم پاور ہے، یہ سپریم کورٹ ہے، اس عدالت کے کسی فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ ایسی ذات صرف اللہ کی ذات ہے، اور اللہ کے حکم سے پھر محمد الرسول اللہ کی ذات ہے۔ کسی مومنہ کے لیے جائز نہیں۔ اذا قضى الله ورسوله، جب اللہ فیصلہ کر دے، اس کا رسول فیصلہ کر دے، پھر اس میں اپنی مرضی، اپنا اختیار، اپنی بات کہے۔ سپریم پاور اللہ کی ہے۔ آپ نے اکثر یہ جملے سنے ہوں گے، عوام طاقت کا سرچشمہ ہے۔ کئی سیاسی پارٹیاں، سیاسی تنظیمیں اپنی زبان سے یہ کلمات ادا کرتی ہیں، عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، یہ طاقت کا منبع ہے، ساری طاقت عوام کے پاس ہے، عوام جس کو چاہے اوپر لائے، جس کو چاہے نیچے گرائے۔ یہ جملے غلط ہیں۔ طاقت کا سرچشمہ اللہ ہے، سپر پاور اللہ کی ہے، سب سے بڑی طاقت اللہ کی ہے، سب سے بڑا فیصلہ اللہ کا ہے۔ اپنی زبان سے نکلنے والے جملوں پہ غور کیجئے، کہیں یہ جملے شرک کی وادی میں تو نہیں گرا رہے، کفر کی وادی میں تو نہیں لے جا رہے، ان جملوں سے محمد کریم کی توہین تو نہیں ہو رہی۔ کیونکہ اللہ کے نام وہ پیارے نام ہیں، وہ پیارے اسماء ہیں، جن کا احترام کرنا ہر اہل ایمان پر واجب ہے۔ اور اس کے احترام کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ جو نام خاص اللہ کے لیے ہے، جو خاص اللہ کا خاصہ ہے، وہ کسی اور کو نہ دیا جائے، وہ کسی اور کے لیے اختیار نہ کیا جائے۔ اور اگر کوئی غلطی سے کسی اور کے لیے استعمال کر لے، اسے علم نہ ہو، علم ہوتے ہی وہ توبہ طائب ہو، اللہ کے دربار میں اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ ابو شریح فرماتے ہیں، ابو داؤد کے اندر یہ روایت ہے کہ میری قوم مجھے ابو الحکم کے نام سے پکارا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تشریف لائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور کہا، حکم تو اللہ کی ذات ہے، حکم اللہ عز و جل کی ذات ہے، اسی کو فیصلہ کرنے کا اختیار ہے، تو نے اپنی یہ کنیت کیوں رکھی، تو نے اپنا یہ نام کیوں رکھا؟ ابو شریح فرماتے ہیں، میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری قوم میں جب جھگڑا ہوتا، اختلاف ہوتا، میری قوم میرے پاس اس اختلاف کو لے کر آتی، میں ان کے اختلاف پر فیصلہ کر دیتا، جس پہ وہ راضی ہو جاتے، اور پھر راضی ہو کر انہوں نے مجھے ابو الحکم کی کنیت مجھے دی اور اس نام سے مجھے پکارنے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے کتنے بیٹے ہیں؟ ابو شریح فرماتے ہیں، میں نے کہا، میرے تین بیٹے ہیں، شریح، مسلم، عبداللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ان میں بڑا کون ہے؟ میں نے فرمایا، شریح ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج سے تمہاری کنیت ابو شریح۔ وہ نام جو خاص اللہ کے لیے ہو، یا جس نام سے اللہ کی صفت کا مطلب اور معانی نکلتا ہو، وہ نام غیر اللہ کو نہیں دیا جا سکتا۔ چونکہ ابو شریح قریب ہی زمانے میں مسلمان ہوئے تھے، اور اسلام لانے کے فوراً بعد کا یہ واقعہ ہے کہ وہ اپنی قوم کے قافلے کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں تشریف لائے، آپ نے ان کی قوم کی زبان سے یہ کنیت سنی اور اس کو فوراً بدل دی۔ امام بغوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حکم کا معنی یہ ہے، وہ حاکم جس کا فیصلہ حتمی ہو، وہ حاکم جس کے فیصلے کا انکار نہ ہو سکے، وہ حاکم جس کے فیصلے پر تنقید نہ کی جا سکے۔ اور یہ منصب صرف ایک اللہ عز و جل کا ہے۔ مالک عز و جل بیان فرماتا ہے، ان الحکم الا للہ، حکم، فیصلہ، آرڈر صرف ایک اللہ کا ہے۔ اس حدیث کو سامنے رکھیے، اور اللہ کے صفاتی نام ہماری انڈیا پاکستان کی گلیوں میں کس طرح مردوں کو دیے جاتے ہیں، ان کو بھی سامنے رکھیے، اور محمد کریم کی اس حدیث کو سامنے رکھ کے ٹکرائیے۔ کیا اللہ عز و جل وہاب نہیں ہے؟
وہاب کا معنی عطا کرنے والا، وہاب کو اردو میں کیا کہیں گے ہم؟ داتا، دینے والا۔ پوری کائنات منگتی ہے اور دینے والا کون ہے؟ پوری کائنات سوالی ہے، ان کے سوالوں کو پورا کرنے والا کون ہے؟ پوری کائنات کی جھولیاں خالی ہے، ان خالی جھولیوں کو بھرنے والا کون ہے؟ ساری کائنات محتاج ہے، ان کو غنی کرنے والا کون ہے؟ ساری کائنات مشکل میں ڈوبی ہوئی ہے، ان کا مشکل کشا کون ہے؟ اب اللہ وہاب ہے، اللہ داتا ہے، اللہ عطا کرتا ہے، اور وہ خود بیان فرماتا ہے، یا معشر الجن والانس، اے انسانوں اور جنوں، لو اولکم و آخرکم انسکم و جنکم، تمہارے انسان اور جن اول و آخر ایک سعید میں، ایک میدان میں اکٹھے ہو جائیں، مانگیں، پکاریں، آواز لگائیں، جو جو ان کی تمنا ہو، طلب ہو، میں سب کی طلب کو پورا کرتا جاؤں، سب کی جھولیے بھر دوں، سب کو عطا کر دوں، میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے گی جتنی سوئی کو سمندر میں ڈال کے نکال لو، سوئی پھر سمندر میں سے ایک قطرے کو کم کرے گی، رب کے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی۔ تو داتا کون ہوا؟ داتا کون ہوا؟ داتا کس کی صفت ہوئی؟ لاہور والوں، ہمارا داتا کون ہے؟ علی حجویری داتا ہے۔ لاہور تیرا داتا، اے بھی شرک دیئے حد، کیوں؟ تیرا داتا تھلے فرشاں دے، تیرا داتا تھلے فرشاں دے، میرا داتا اتے عرشاں دے۔ جس کو تم نے داتا کہا ہے وہ مٹی میں دب گیا، لوگوں نے اس کو دبا دیا، اس میں مٹی ڈال دی، اس کی قبر پہ چڑھ کے اس میں سنگ مرمر لگایا۔ میرا داتا وہ ہے۔ انسان جتنا مرضی اونچا جائے، محمد کریم سبق دے رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، بلندی پہ چڑھو، پہاڑی پہ چڑھو، اونچی جگہ پہ چڑھو تو کہو اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حکمت کیا ہے؟ تم جتنے مرضی بلند ہوتے جاؤ، اللہ اکبر، اللہ سب سے بلند ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، سبحان ربی الاعلی۔ جو زمینوں میں دفن ہو جائے، جس کے بچے یتیم ہو جائے، جس کی بیوہ، جس کی عورت بیوہ ہو جائے، جو کپڑے نہ اتار سکے، جو غسل نہ کر سکے، جو وضو نہ کر سکے، جو طہارت نہ کر سکے، جو قبرستان چل کے نہ جا سکے، جو اتنا محتاج ہو، زندگی میں فقیر، مرنے کے بعد فقیر، رب محمد کی قسم وہ داتا نہیں ہوا کرتا، داتا اپنے عرش پہ۔ غریب نواز کون ہے؟ غریب نواز اللہ۔ وہ غریبوں کو بھی نوازتا ہے، وہ امیروں کو بھی نوازتا ہے، وہ فقیروں کو بھی نوازتا ہے، وہ نبی کو بھی نوازتا ہے۔ نبی کو نوازنے والا کون ہے؟ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے، ابو بکر کو آتے ہوئے دیکھا، ابو بکر اس وقت کیوں نکلے ہو گھر سے؟ کہا آقا، آج صدیق کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، بھوک کے ہاتھوں تنگ ہو کر باہر نکلا۔ سامنے خطاب کے بیٹے کو آتے ہوئے دیکھا، پوچھا عمر کیوں نکلے ہو گھر سے؟ کہا آقا، آج گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، بھوک کے ہاتھوں تنگ ہو کے باہر نکلا ہوں۔ کہا اس رب کی قسم ہے جس نے تمہارے محمد کو سچا رسول بنا کر بھیجا ہے، آج محمد کے گھر میں بھی کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ولیوں کے سرتاج ہیں محمد الرسول اللہ، بلکہ یوں کہنا چاہیے، ولایت ملتی ہی اس کو ہے جو محمد کی غلامی کرتا ہے۔ جو محمد کی غلامی نہیں کرتا وہ ولی تو دور کی بات ہے، مسلمان بھی نہیں ہوا کرتا۔ یہ محمد کریم نبی ہے، صدیق، ابو بکر صدیق ہے، عمر شہید ہے، نبی بھی بھوکے، صدیق بھی بھوکا اور شہید بھی بھوکا، ان سب کو نوازنے والا کون ہے؟ غریب نواز اللہ، بندہ نواز اللہ، بندہ پرور اللہ، نبی کو نوازنے والا اللہ، صدیق کو نوازنے والا اللہ، شہید کو نوازنے والا اللہ، علی کو نوازنے والا اللہ، ولی کو نوازنے والا اللہ۔ ہم نے مالک کی صفت کو انڈیا والوں نے چھینا اور معین الدین چشتی کے نام سٹیکر لگا دیا، یہ خواجہ غریب نواز۔ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ یہ اللہ کی صفات ہیں، اللہ کی صفات کا، اللہ کے اسماء کا احترام یہ ہے کہ جو خاص اللہ کا خاصا ہو وہ غیر اللہ کو
نہیں دیا جا سکتا، اور اگر کوئی غلطی سے دے دے اس کو چاہیے فوراً اللہ کے دربار میں توبہ کرے، اور جو خاصہ اللہ کا ہے، جو نام اللہ کا ہے، جو صفت اللہ کی ہے، وہ اللہ کے فقیروں اور منتوں کی طرف اس کی نسبت نہ کرے، بلکہ اس کی نسبت صرف اللہ کی طرف کرے۔ اللہ کے احترام، اللہ کا ادب، اس کے قرآن کا احترام، اس کے نبی کا احترام، یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں۔ ہماری زبانوں پر یہ نکلنے والے عام جملے کہیں ہمیں بربادی کے راستے پہ نہ لے چلیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر مذاق کے اندر قرآن کا مذاق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق، اللہ کا مذاق، اللہ کے ناموں کا مذاق، اسلام کا مذاق، اسلام کی باتوں کا مذاق عام روٹین ہے، جنت کا مذاق، جنت کی نعمتوں کا مذاق۔ وہ غالب نے کہا تھا نا جنت کے حور کا ذکر کر کے، غالب دل کو بہلانے کے لیے یہ گماں بھی اچھا ہے کہ جنت میں حور ملے گی، یہ نعمتیں ہوگی، فلاح ہوگی، وہ اس کا مذاق کرتا۔ اللہ کی صفات کا، اس کے قرآن کا، اس کے نبیوں کا مذاق کے اندر بھی، ہنسی اور ٹھٹھے کے اندر بھی اس کا مذاق اڑانا انسان کی بربادی کا سبب بن جاتا، کیونکہ سب سے پہلے جو اللہ کا مذاق اڑائے وہ اللہ کی مقام ربوبیت کے ساتھ توہین کر رہا ہے، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑائے وہ مقام رسالت کی توہین کر رہا ہے، جو قرآن کا مذاق اڑائے وہ اللہ کی کتاب اور اللہ کے کلام کی توہین کر رہا ہے، توحید کے منافی امور پہ چل رہا ہے۔ اور پوری امت اسلامیہ کے علماء کا اجماع ہے اس بات پر کہ وہ شخص کافر ہے جو اللہ، اس کے رسول، اس کے قرآن، اس کے دین کا مذاق اڑائے، بھلے وہ مذاق اڑانے والا ہنسی اور وقت گزاری کے لیے باتیں کر رہا ہو، لیکن ایسی باتیں اس کو کافر بنا دیتی ہیں۔ ہمارے ہاں اکثر چھوٹے قد کا ہو اس کا مذاق نہیں اڑایا جاتا، کچھ زیادہ کالا ہو اس کا مذاق نہیں اڑایا جاتا، اور خاص طور پہ وقت گزاری کے لیے ڈرامے سننے والوں، سٹیج ڈرامے دیکھنے والوں، جمعرات کو پردیسی ہونے کا بہانہ بنا کر کہ پردیسی ہیں، باپ نہیں ہے، ماں نہیں ہے، بیوی نہیں ہے، بچے نہیں ہیں، یہ فلاں خبیث کی کیسٹ آئی ہے، یہ عمر شریف کی کیسٹ ہے، یہ ہنسی مذاق کے لطیفے ہیں، یہ ٹوٹکے ہیں، یہ سٹیج ڈرامے ہیں، یہ پنجابی ڈرامے ہیں، ان کو دیکھ کر ہم وقت گزاری کرتے ہیں، اور ان ڈراموں کے اندر اللہ کی تخلیق کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ کالا کوئی نظر آ جائے وہ اداکار کس طرح اس پہ طنز کرتا ہے، اور تو ایڈا کالا ہے، رب نے تیرے تو بڑا کالا جمیا ہی کوئی نہیں ہو، پیدا ہی نہیں کیتا، اب وہ کالا کس نے بنایا اس کو؟ جس اللہ نے اسے کالا پیدا کیا وہ تجھے کالا نہیں کر سکتا۔ کسی کا چھوٹا قد ہو اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے، کوئی اندھا کانا لنگڑا لولا ہے تو اس کا مذاق اڑایا، مقصد لوگوں کو ہنسانا ہے، لیکن جس اندھے کو اندھے ہونے کی بنا پر تم مذاق کا نشانہ بنا رہے ہو، تمہیں اللہ نے دو آنکھیں دی ہیں، اللہ تم سے نہیں چھین سکتا۔ جس کی ٹانگ سے، جس کو اللہ نے ٹانگ سے محروم رکھا اس کا مذاق کرنے والوں، اللہ تمہاری ٹانگ نہیں چھین سکتا۔ بظاہر یہ ہنسی مذاق کے جملے ہیں لیکن انسان کو برباد کر دیتے ہیں۔ کیسے؟ آئیے قرآن حکیم کی آیت سنتے ہیں، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ۔ صحابہ تبوک سے واپس آ رہے، کچھ لوگ ایک جگہ پہ راستے میں بیٹھے وقت گزاری کے لیے، وہ کہنے لگے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یہ جو بڑے بڑے صحابی ہیں، یہ قراء صحابہ ہیں، یہ بڑے بڑے صحابہ ہیں، یہ کھانے میں پیٹو ہیں، بولنے میں باتونی ہیں، لڑنے میں بزدل ہیں، یہ پیٹو، یہ بزدل، یہ کھانے کے پجاری، اس طرح کی گفتگو ان کی زبان سے نکلتی ہے۔ ایک صحابی ان کا اس فرمان، ایک صحابی بیٹھے ہوئے ان کے اس کلام کو سنتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت پہ پہنچتا ہے،
اگر کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس شخص نے یہ جملے کہے, اب ان کا مقصد تو مذاق تھا, ان کا مقصد ہنسی کرنا, وقت گزاری کرنا, سفر کاٹنا تھا. ادھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ صحابی پہنچتے ہیں اور ادھر آسمان والا وحی اتار دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ جملے کہنے والا بھی دوڑ کر آتا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے, اے اللہ کے پیارے حبیب, ہم تو وقت گزاری کر رہے تھے, ہم تو صرف سفر کی تھکاوٹ دور کر رہے تھے, ہم تو صرف ہنسی اور مذاق کے لیے یہ بات کہہ رہے تھے. کیا کہا تھا انہوں نے؟ اللہ کو گالی دی تھی؟ اللہ کو گالی دی تھی؟ نہیں. رسول اللہ کو گالی دی تھی؟ نہیں. صحابہ کے بارے میں یہ کہا تھا, یہ صحابہ بڑے بڑے کبار صحابہ, قراء علماء صحابہ, یہ کھانے کے پیٹو, بولنے کے باتونی, لڑنے میں بزدل, لیکن اللہ کے رسول کے ان صحابہ کو یہ گندے جملے کہنے پر اللہ نے جواب میں کیا کہا؟ قرآن کی آیات پہ غور کیجئے. جب انہوں نے کہا, مالک کہہ رہا ہے, وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ, اے نبی اگر تم ان سے پوچھو تم نے یہ الفاظ کیوں کہے, وہ جواب میں کیا کہیں گے؟ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ, اے اللہ کے نبی, ہمارا ارادہ مذاق کا تھا, ہمارا ارادہ ہنسنے کا تھا, ہمارا ارادہ مسافر سفر گزارنے کے لیے باتیں کرتے ہیں, ہم تو صرف اس طرح کی باتیں کر رہے تھے, ہم نے دل سے یہ بات نہیں کی, ہم نے دل کی گہرائیوں سے, ہمارے یہ عقیدے نہیں ہیں, ہم نے تو ویسے ہی مذاق کرتے ہوئے یہ جملے کہہ دیے. قل قل, اے نبی کہو ان کو, اباللہ, کہ اللہ کے ساتھ مذاق کرتے ہو, وآیاتی ہی, اس کی آیات کے ساتھ مذاق کرتے ہو, ورسولی ہی, اس کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو, کنتم تستہزئون, تمہیں ہنسی کرنے کے لیے, مذاق کرنے کے لیے اللہ ملا تھا, اس کی آیات ملی تھی, اس کا رسول رہ گیا تھا کہ تم اس کے ساتھ ہنسی مذاق کو ٹھٹا کرو. لا تعتذروا, لا تعتذروا, اب معذرت نہ کرو, اب معافی کی درخواستیں نہ دو. قد کفرتم بعد ایمانکم, تم اللہ کے رسول کے صحابہ کے بارے میں یہ جملے کہہ کر قد کفرتم, تم اب کافر ہو گئے ہو, تم ایمان لے آئے تھے, تم مومن ہو گئے تھے, اہل ایمان بن گئے تھے, لیکن تم نے یہ جو جملے کہے ہیں محمد کے صحابہ کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم, قد کفروا, لا تعتذروا, قد کفرتم, اب معذرت نہ کرو, اب تم کافر ہو گئے ہو ایمان لانے کے بعد. صحابی فرماتے ہیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما, کہ میری آنکھوں کے سامنے وہ منظر ہے, میں اس شخص کو دیکھ رہا ہوں, اس نے اللہ کے نبی کی اونٹنی کے کچاوے کی رسی پکڑی ہوئی ہے, ننگے پاؤں ہیں, بجری نیچے کنکریے اس کے پاؤں کو زخمی کر رہی, اور وہ اللہ کے نبی کی اس اونٹنی کی مہار کے ساتھ لگا ہوا اور کہتا, اللہ کے نبی ہم تو مذاق کر رہے تھے, اللہ کے نبی ہم تو ٹھٹھا کر رہے تھے, اللہ کے نبی ہم تو وقت گزاری کے لیے یہ باتیں کر رہے تھے. وہ بار بار معذرتیں پیش کر رہا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ایک ہی بات کہتے ہیں, اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون, تمہیں ہنسی کرنے کے لیے, مذاق کرنے کے لیے اللہ ملا تھا, اس کی آیات ملی تھی, اس کا رسول ملا تھا, اور کوئی چیز نہیں تھی مذاق کے لیے, تم نے ان کو مذاق کا نشانہ بنایا. لا تعتذروا, اب تمہاری معذرتیں قبول نہیں ہوں گی, قد کفرتم بعد ایمانکم. سٹیج ڈرامے دیکھنے والوں, گانے سننے والوں, گانوں کے اندر بھی جملے اللہ کی توہین پر مبنی ہوتے ہیں, اللہ کو گالیاں دینے کے اور اللہ کا نقص بیان کرنے کے بارے میں ہوتے ہیں, اللہ کی طرف نقص کی نسبت کرتے ہیں, اللہ کی طرف نقص کی نسبت کرتے ہیں. واللہ اسلام آباد سے جمعہ پڑھانے کے لیے ایک مرتبہ میں لاہور جا رہا, بس کے اندر ایک گانا لگا ہوا جس کا ایک جملہ کانوں میں پڑا تو روح تڑپ اٹھی اس ظالم کے کفر کے اوپر. وہ اپنی معشوقہ کو یاد کر کے ایک جملہ کہتا ہے کہ دل تو ایک بستی ہے, اللہ اللہ کو مخاطب کر رہا ہے, علیہ من اللہ ما یستحق, یہ دل تو ایک بستی ہے, اس بستی کو اجاڑ کر تو بھی پریشان ہو جائے گا. تعال اللہ عما یقولون, نعوذ باللہ من ذالک,
مزے لینے کے لیے گانے سننے والوں، مزے لینے کے لیے ڈرامے دیکھنے والوں، سٹیج شو دیکھنے والوں، ہنسی اور لطیفوں کی قسطیں سننے والوں تمہیں پتہ بھی نہ ہو، اور اس کے اندر کوئی ایسا کفر کا بول، ایسا کفر کا جملہ ہو، تم بھی ہنس پر ہنس کر اس کے ساتھ مل جاؤ اور ایمان تمہارے پلے سے رخصت ہو جائے۔ اس میں اللہ کو گالیں، رسول کو گالیں، اور حقیقت کیا ہے؟ یہ دنیا میں جتنی نعمتیں ہیں کس کی عطا کردہ ہے؟ اللہ کی۔ حق یہ ہے لباس کی نعمت ہو، سواری کی نعمت ہو، اولاد کی نعمت ہو، بیوی کی نعمت ہو، مال کی نعمت ہو، کاروبار کی نعمت ہو، زمین کی نعمت ہو، انسانی جسم کی نعمت ہو، ان ساری نعمتوں کو عطا کرنے والا تو پھر اللہ سے مذاق کیا جائے؟ اللہ کے رسولوں سے مذاق کیا جائے؟ اللہ کی شریعت سے مذاق کیا جائے؟ کسی کے چہرے پہ داڑھی آ جائے، جب تک داڑھی نہیں تھی اس کو بابو جی، سر جی، مسٹر صاحب، اور جو ہی داڑھی آ گئی مسٹر صاحب، سارے بظاہر اچھے سمجھے جانے والے نام غائب ہو جاتے ہیں۔ مولوی صاحب، ملا جی، مولوی جی، بابا جی، صوفی جی، مل بٹا جی، ملوانا جی، انہوں نے کی پتا، یہ دنیا کی جانتے ہیں؟ مولوی ہو گیا بس چھڑ دے، یہ کوئی داڑھی ہے، یہ جھاڑی ہے؟ ارے داڑھی رکھنی ہے تو سیٹ کر کے رکھو، لمبی داڑھی نہیں اچھی ہوتی، لمبی داڑھیاں نہیں اچھی ہوتی۔ اللہ کے نبی کا حکم ہے وفر اللحا، داڑیوں کو وفیرو، ای کے سیرو، زیادہ کرو، لمبا کرو، بڑھاؤ، چھوڑ دو، ان کو ان کے حال پہ رہنے دو، کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، وفیرو، ان کو زیادہ کرو۔ اور اگر توفیق داڑھی رکھنے کی مل بھی جائے تو ظالم پٹی پڑھاتے ہیں، تو داڑھی رکھی، ہاں جی، خط کیوں نہیں کروایا؟ بھئی یہ خط کیا ہے؟ میں پورا لفافہ کروایا۔ وہ شیو کرتا کہتا میں پورا لفافہ کرایا، تو خط بھی نہیں کروایا۔ خط کیا ہے؟ یہاں سے یہ گال صاف کر لو، یہاں سے نیچے سے صاف کر لو، بس یہاں پہ ایک پٹی رہنے دو، تھوڑی تھوڑی داڑھی سیٹ کر کے رکھو۔ یہ کیا، کوئی داڑھی کا بال ادھر جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے، یہ بھی کوئی داڑھی ہے؟ اس کو سیٹ کرو، اس کو بناؤ، سوارو۔ بنانے سوارے کا طریقہ کیا ہے؟ مٹھ لو اور مٹھ کے نیچے جتنی آئے وہ کاٹ دو، پھر اس کو بھی چھوٹی چھوٹی بہترین کرو۔ یہ داڑھی رکھی ہے یا ڈسکو ہے یا خوبصورتی ہے؟ داڑھی کوئی رکھ لے اس کی توہین، کسی کی شلوار تکنے سے اونچے ہو تو اس کی توہین، چھوٹے بھائی کی پہن آئے ہو، کپڑا بچانے لگے ہو، بکریاں چرانے جا رہے ہو، بارش تو نہیں ہو رہی، تم نے شلوار کیوں ٹانگ لی ہے؟ کوئی عورت پردہ کرنے لگ جائے، تو بھی ملوانی ہو گئی، تو بھی ملوٹی ہو گئی، تو بھی مولویوں کے چکر میں آ گئی، یہ برقع بھی کوئی چیز ہے؟ یہ اللہ کی شریعت کا مذاق، یہ اللہ کی شریعت کی توہین، یہ اللہ کی شریعت کا استہزاء ہو سکتا ہے تمہیں کفر کی وادی میں پھینک دے۔ ان اللہ کی عطا کردہ نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کیجئے، اللہ کے ساتھ اس کا مذاق اڑاتے ہوئے، اس کی شریعت کا مذاق اڑاتے ہوئے جنگ نہ کیجئے، بلکہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر کے اس کی عبادت کا حق ادا کیجئے۔ اور شکر کی حقیقت کیا ہے؟ مالک عز و جل بیان فرماتا ہے وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي۔ انسان پر تکلیف آ جائے، مصیبت آ جائے، غم اور دکھ آ جائے، تو ہم اس تکلیف، غم، دکھ کے بعد جب اس کے ساتھ رحمت والا معاملہ کریں، اس کے ساتھ بھلائی والا معاملہ کریں، تو یہ کیا کہے گا؟ ھذا لی، یہ تو میرا حق تھا، یہ تو میرے علم کی بنیاد پر، میری عقل کی بنیاد پر، میری محنت کی بنیاد پر یہ مجھے ملنا ہی چاہیے تھا، میں اس کا حقدار ہوں۔ وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُجِعْتُ إِلَى رَبِّي، مجھے نہیں خیال قیامت بھی قائم ہوگی۔ ہمیں مولوی ڈرائی رکھ دینے، کیڑا مرے گا، کیڑا اٹھے گا، مجھے کوئی گمان نہیں قیامت کا قائم ہو، اور اگر بفرض محال مان بھی لو قیامت قائم ہو جائے گی، میں اللہ کی طرف جاؤں گا، چونکہ اللہ نے مجھے دنیا میں بہت کچھ عطا کر رکھا ہے، تو پھر اِنَّ لِي عِنْدَهُ لَلْحُسْنَى، تو مجھے وہاں بھی بہت کچھ ملے گا۔ یہ اکثر لوگوں کا ذہن آپ نے دیکھا ہوگا، دنیا میں ان کی جیب بھری ہوئی ہے نا، دنیا کے اندر ان کی جیب بھری ہوئی ہے، بیوی بچے، مال، کوٹھی، گاڑی، بنگلہ، بیلنس، وہ سمجھتے ہیں جیسے دنیا میں یہاں مزے کی زندگی ہے نا، اگر مر کے اگلے جہاں، اول تو جانا ہی نہیں ہے، اور اگر جانا پڑ گیا جیسے یہاں ٹھاٹھ باٹ سے رہ رہا ہوں نا، وہاں بھی ویسے ہی ٹھاٹھ باٹ سے رہوں گا۔ اور مولوی ایتھے بھی مانگتے پھر دے، مولوی ایتھے بھی مسیتاں تے گزارا کر دے،
تے اوتھے بھی انہاں دا کوئی ایڈا خاص حال نہیں ہوئے گا. اسی ایتھے بھی عیش کرنے اسی اوتھے بھی عیش کرنے. حالانکہ اللہ کے نبی نے یہاں اس قرآن سے جڑنے والے کو کہا خیرکم خیرکم من تعلم القرآن, تم میں سے بہترین صدر بھی ہے, وزیر بھی ہے, امیر بھی ہے, سارا کچھ ہے, کوٹھی, مال, بیلنس, لیکن اللہ کے نبی مکھن قریب نکال رہے ہیں ان انسانوں میں سے اور فرما رہے ہیں خیرکم, تم میں سے ٹاپ لسٹ, سب سے بہتر, سب سے اچھا, سب سے اعلیٰ, سب سے افضل وہ ہے جو اللہ کا قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے, جو اللہ کا قرآن سیکھے اور سکھائے, قرآن سے جڑے, قرآن سے رشتہ داری, قرآن سے تعلق, قرآن پہ عمل, یہ دنیا میں بھی بہتر ہے اور قیامت کا دن ہوگا, قیامت کا دن ہوگا اللہ اس سے کہے گا اقرا وارتفع, پڑھ اور چڑھ, جہاں تیری زبان سے آخری آیت نکلے گی وہی جنت میں تیرا ٹھکانہ بن جائے گا. یہ ظالم کیا کہہ رہا ہے, نہ شکرا کہ دنیا میں مجھے بہت کچھ ملا, اول تو قیامت قائم ہی نہیں ہونی, جے ہو بھی گئی تو کٹ مینوں اوتھے نہیں پہنی, مینوں اوتھے بھی بہت کچھ ملنا ہے, کیوں مجھے جو کچھ ملا ہے میں اس کا حقدار ہوں. اور مالک کیا کہہ رہا ہے کہ یاد کر لو اے کافرو جب تم ہمارے پاس آؤ, کافر سے مراد صرف یہودی, عیسائی, ہندو نہیں ہے, کافر سے مراد جس کو اللہ کی ملاقات کا یقین نہ ہو, جس نے اگلے جہان کی کچھ تیاری نہ کی ہو, جس کو اگلے جہان میں اٹھنے کا غم اور فکر نہ ہو, جس کو اس کی کوشش نہ ہو کہ میں کچھ کر لوں اور اپنی آخرت کو سنوار لوں, ان کے لیے پھر مالک کہہ رہا ہے عظیم عذاب ہے, علیم عذاب ہے, غلیم عذاب ہے, ان کو بڑا سخت, بڑا گاڑا اور بہت شدید عذاب ملنے والا ہے. یہ مال اللہ کی نعمت ہے, اس کی نسبت اللہ کی طرف کیجئے اور اس کا شکر ادا کیجئے. حضرت مجاہد اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اس کا یہ قول کہ یہ مال مجھے اپنے بلند مرتبے کی وجہ سے ملا, اس کا مستاق بھی یہی ہے کہ اس نے اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا نہیں کیا, بلکہ اللہ کی نعمت کی نسبت اللہ کی بجائے کرنے کے اس نے اس کو اپنے علم, اپنی قابلیت کی طرف کیا کہ میں ہی ایسا تھا, تو اللہ عز و جل ایسوں کو دنیا کے اندر بھی عذاب دیتا ہے اور پھر آخری اگلے جہان کے اندر بھی ان کا عذاب بڑا شدید ہے. آئیے ایک اور ناشکرے کا قصہ قرآن حکیم سے سنتے ہیں. ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغى علیہم وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتیحہ, ہم نے قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے ایک شخص تھا جس نے پھر ان پر ظلم اور زیادتی کرنی شروع کر دی, ہم نے اس کو وہ مال عطا کیا, آتیناہ ہم نے اس کو دیا, اس کے وہ مال کا مالک پہلے سے نہیں تھا, وہ ہم نے اس کو عطا کیا, ہماری طرف سے انعام ملا, ہماری طرف سے نعمت ملی اور ہم نے اس کو اتنا مال دیا کہ اس کے خزانوں کی کنجیاں بڑے طاقتور لوگ مل کے اٹھا سکتے تھے. اس کو یہ مال ملا تو پھر اس نے اس پہ اترانا شروع کر دیا, قوم والوں نے کہا نہ اترایا کر, اللہ کو شکر کرنے والے پسند ہیں, شیخیاں بکھورنے والے, اترانے والے اللہ کو پسند نہیں. وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ ولا تنس نصیبک من الدنیا, اس مال کے ذریعے اللہ کی قربت حاصل کر, اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کر, اگلے جہان کے لیے کچھ اکٹھا کر لے, جیسے اللہ نے تجھے دنیا میں بہت کچھ دیا ہے اس کو دنیا کے اندر برباد نہ کر, بلکہ اس کے ذریعے آخرت کے مکان کی کچھ تیاری کر لے, دنیا میں بھی اپنا حصہ لیتا رہے, دنیا کی بھی دال روٹی چلاتا رکھ, یہ نہیں کہ آخرت کی تیاری کا یہ سلسلہ ہو. چھٹی جا رہا ہے 6 مہینے یہاں سے, سعودیہ سے 6 مہینے کے لیے چھٹی لگی, کہتے مولوی صاحب میں ایئرپورٹ تو سیدھا ریمنڈ جاواں گا, کیوں میں 4 مہینے اللہ واسطے لانے, وہ جڑی بی بی 2 سال دی تینوں ڈکن ڈی ہے وہ دا بھی کوئی قصور ہے کہ نہیں, تو نے 4 مہینے کے لیے ایئرپورٹ سے نکل جانا ہے, جو بیوی کا اللہ نے تجھ پہ حق رکھا ہے, پہلے تو ظلم کر کے 2 سال 3 سال یہاں پڑا رہا, اب چھٹی لگی ہے تو ڈائریکٹ ایئرپورٹ تو ریمنڈ, کیا عقل ماری گئی ہے؟ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ, دنیا کے حصے کو نہ بھول, دنیا میں سی بے اپنا حصہ لے, تجھ پہ اولاد کا حق ہے, ماں باپ کا حق ہے, بیوی بچوں کا حق ہے, ان حقوق کو بھی پورا کرتا جا. اور پھر
ان کو پورا کرتے ہوئے جیسے اللہ نے تیرے ساتھ بھلائی کی ہے، تم اللہ کے دین کے ساتھ بھلائی کر اور دنیا میں فساد نہ پھیلا، اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یہ ساری نصیحتوں کے جواب میں قارون نہ شکرے نے کیا کہا؟ قال انما اوتیتہ علی علم عندی، اے جو کچھ مجھے ملا ہے یہ میری محنت، میرا کمال، میرا تجربہ، اس کی بنیاد پر ملا ہے، یہ سارا میرا حق ہے، اللہ کی نعمت کچھ نہیں، اللہ کی طرف سے کچھ نہیں، یہ میرا علم ہے۔ مالی کیا کہہ رہا ہے اس ناشکرے کے جواب میں؟ اولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون، کیا یہ نہیں جانتا ہم نے اس سے پہلے کتنی بستیوں کو ہلاک کیا، کتنے لوگوں کو ہلاک کیا، اور جن کو ہلاک کیا، من ہوا اشد منہ قوا، جن کو ہم نے ہلاک کیا وہ قارون سے زیادہ طاقت والے تھے اور اس سے زیادہ مال والے تھے۔ فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا، وہ عید والے دن، خوشی والے دن، زینت والے دن اپنے مال و اسباب کے ساتھ نکلا قوم کے سامنے، جن لوگوں کے دل میں دنیا کی طلب ہو، اسے دیکھ کے کہتے ہیں بڑی گل ہے، میں سائیکل تے جا رہا ہوں، اے ویکھو ٹوڑی گڈی تے جا رہا ہے، ارے تو اللہ کا شکر نہیں کرتا، اللہ نے تجھے سائیکل دی ہے، کتنے ہیں جو پیدل جا رہے ہیں، پیدل جانے والے، تو اللہ کا شکر نہیں کرتا، تو قدموں پہ چل کے جا رہا ہے، کتنے ہیں جو ٹانگوں سے ہی معذور ہیں۔ ہر بندہ اپنے سے نیچے دیکھے تو دل میں شکر اور نعمت کے جذبات، اللہ کا شکر ادا کرنے کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، اور جب بندہ اوپر دیکھے کر کچھ سکتا نہیں تو اندروں اندروں سڑتا ہی رہتا ہے، کچھ کر تو سکتا نہیں، اب گاڑی والے کو دیکھ رہا ہے، سائیکل پہ جانے والا کیا کر لے گا، اندر ہی اندر چلے گا، گڈی تو جا رہے ہیں، اللہ کرے تو ایکسیڈنٹ ہی ہوگا کتنے، تو سائیکل پہ جا رہا ہے، تجھے گاڑی نہیں ملی، تو اپنے سے نیچے کو دیکھ، میں سائیکل پہ جا رہا ہوں، یہ پیدل جا رہا ہے، پیدل والا لنگڑے کو دیکھے، محتاج کو دیکھے، جو بیچارہ اپنے پاؤں کے بل گھسیٹتا جا رہا ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ نے جس حال میں رکھا اس کا شکر ہے۔ جب قارون نکلا اپنی قوم کے سامنے، قوم میں دنیا کی لالچ کرنے والے کہتے ہیں اے سکون نہ ہو، ایسی تعمیر ہو گئے ہیں، جو کچھ اس کو ملا کاش وہ ہمیں بھی مل جاتا، جو اہل ایمان تھے، اہل علم تھے، جن کو اللہ نے عطا کیا تھا، انہوں نے جواب میں کہا کہ وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، اور تمہارے لیے ویل ہو، سوچو تو صحیح، ہمارے لیے جو آخرت کا وعدہ ہے وہ بہت بہتر ہے، آخرت کا ثواب بہت بہتر ہے۔ جب اس نے اسرا ناشکری کی فخسفنا به وبداره الارض فما كان له من فئه ينصرونه من دون الله، اس نے اللہ کی نعمتوں پر شکر کرنے کی بجائے ناشکری کی، اللہ کہتا ہے میں نے قارون کو اس کے گھر، اس کے خزانوں کے ساتھ زمین کے اندر دھسا دیا، اور دنیا کی کوئی طاقت پھر اس کو بچا جب انسان نہ شکرا ہوتا ہے اللہ کی نعمتیں چھینی جاتی ہیں۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرو گے تو پھر اللہ اور عطا کرے گا، اور اگر تم کفر کرو گے پھر یاد کرو اللہ کا عذاب بڑا ہی شدید ہے۔ آپ نے دیکھا ہے آم کا بوٹا اور سفیدے کا بوٹا، دونوں دیکھے ہیں، سفیدہ سمجھتے ہو، آم کا بوٹا جب پھل لگ جائے تو وہ ٹنڈ منڈ ہوتا ہے یا جھک جاتا ہے، اس کی ٹہنیاں پھل کے وزن سے ہر طرف سے جھکی ہوئی ہوتی ہیں۔ جب انسان کو اللہ نعمت عطا کرتا ہے اور وہ اللہ کا شکریہ ادا کرے تو پھر وہ تواضع اور انکساری کے ساتھ جھک جاتا ہے۔ کیوں آم کے بوٹے پہ آم لگتا ہے، چونسا، کلمی، ہیں ایسے ایسے آم لگتے ہیں، ملتان کے رہنے والے واللہ ابھی بھی منہ میں پانی آتا ہے آم کا نام سن کے۔ آم کا بوٹے کو پھل لگے، پھل والا بوٹا پھل کے اس سے جھک جاتا ہے، اور سفیدہ ٹونڈ مونڈ سیدھا ہی اتنے نو چڑھا جاتا ہے۔ کیوں؟ سفیدے کو پھل کوئی نہیں لگتا، اس کو پھل، جس کو پھل لگ جائے اس میں عاجزی اور انکساری آ جاتی ہے، جس کے اندر ایمان آ جائے وہ ہر غریب کو ملتا ہے تو سینے لگاتا ہے، اس کو ہاتھ ملاتا ہے، اس کے ادب اور پیار سے ملتا ہے، اپنے سے کم درجے والے کو دیکھتا ہے تو اللہ کی نعمتوں پہ شکر، اللہ تو نے مجھے گاڑی دی ہے، تیرا کتنا ہی شکر ہے مالک، بارش کے اندر یہ پیدل جا رہا ہے، بارش کے اندر یہ سائیکل پہ جا رہا ہے، بارش کے اندر یہ موٹر، تو نے مجھے گاڑی دی ہے مولا، تیرا کتنا اللہ تو نے مجھے موٹر سائیکل دیا، یہ سائیکل پہ جا رہا ہے، تیرا شکر ہے اللہ تو نے مجھے سائیکل دی، یہ پیدل جا رہا ہے، تیرا شکر ہے اللہ میں پیدل جا رہا ہوں، یہ لنگڑا ہے بیچارہ اپنے گھٹنوں کے بل رہتا، اللہ تیرا شکر۔ جو بندہ شکر کرتا ہے تو اتنی ہی اس کے اندر عاجزی اور انکساری آتی ہے۔ آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں، اگر عاجزی اور انکساری نہ آئے تو اللہ کا عذاب آتا ہے۔ آخری حدیث سنیے،
ابو ہریرہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل میں تین آدمی تھے، کوڑی والا، کوڑ کے مریض، اندھا اور گنجا، تین آدمی. ان کے پاس آزمانے کے لیے اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا. پہلے وہ کوڑی کے پاس آیا، اس سے پوچھا کیا حال ہے. اس نے کہا تجھے پتا، دیکھ میں کتنا بیمار ہوں. کہا تجھے کس چیز کو سب سے زیادہ پسند کرتا ہے؟ کہا میں پسند کرتا ہوں یہ بیماری، جس کی وجہ سے لوگ مجھے ملنا چھوڑ گئے، میرے ساتھ بیٹھنا چھوڑ گئے. یہ بیماری ختم ہو جائے، میں شفا یاب ہو جاؤں، تو وہ مجھے اچھا رنگ مل جائے، اچھی شکل مل جائے، اچھی جلد مل جائے. اس فرشتے نے اس کے جسم پہ ہاتھ پھیرا، اللہ کی طرف سے عطا ہو گئی، اس کی بیماری ختم ہوگی، اس کا رنگ خوبصورت ہو گیا، اس کی جلد بلی پیاری ہوگی. اور پھر اس کو اس نے ایک اونٹ دے دیا، اونٹنی، حاملہ اونٹنی دے دی. اللہ نے اس اونٹنی میں ایسی برکت عطا کی کہ پھر اس کے پاس اونٹنیوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہو گیا. دوبارہ وہ گنجے کے پاس گیا، تجھے کیا چاہیے؟ اس نے کہا میں گنجا، جو مینوں ویکھدا ہے وہ کہندا گنجا جان ڈیا ہے، میرے بال اگر اچھے اچھے خوبصورت بال ہوں تو مجھے بڑا ہی اچھا لگے. اس نے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا، اللہ نے اس کو بال عطا کر دیے. اور بال عطا کرنے کے بعد پھر اس کو ایک گائے دے دی جو ابھی بچہ پیدا کرنے والی تھی، اس کو وہ گائے دے دی. اللہ نے اس کی گائے میں ایسی برکت ڈال دی کہ اس کے پاس بڑا سٹاک ہو گیا. پھر وہ اندھے کے پاس آیا، نابینے اس کے پاس آیا، کہا دیکھ تو نابینا ہے، تجھے کیا چیز پسند ہے؟ کہا کاش مجھے آنکھیں مل جائیں، میں لوگوں کو دیکھوں، مجھے بھی دنیا کا رنگ روپ نظر آئے. تو اس فرشتے نے اللہ کے حکم سے اس کے جس منہ پر ہاتھ پھیرا، اس کی آنکھیں، اللہ نے بینائی کو لوٹا دیا، اس کو آنکھیں عطا کر دی. اس نے اس کو پوچھا تجھے کیا مال اچھا لگتا ہے؟ کہا مجھے بکری بڑی اچھی لگتی ہے. اس نے ایک گبن بکری اس کو دے دی، اللہ نے ایسی برکت ڈالی کہ اس کے پاس بکریاں ہی بکریاں، ایک کے پاس اونٹنیاں ہی اونٹنیاں، ایک کے پاس گائے گائے، اور ایک کے پاس بکریوں کا اسٹاک. کچھ عرصے کے بعد پھر آزمائش آئی. نعمتیں کون دیتا ہے؟ آزماتا کون ہے؟ آزمائش پر اللہ سے استقامت کی دعا کیا کرو. اللہ ہمیں نہ آزمانا، ہم کمزور ایمان والے ہیں، اور اگر ہم پر تیری آزمائش اترے تو اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اس پر ثابت قدم رکھنا. وہ فرشتہ پہلی صورت میں آیا اس کوڑ والے کے پاس کہ ہاں جی میں مسافر ہوں، غریب آدمی ہوں، میرے مسافر کا سارا سامان لٹ پٹ گیا، مجھے مہربانی فرماؤ ایک اونٹ دے دو، اتنے سارے اونٹ آپ کے پاس ہیں، مجھے ایک اونٹ دے دو تو میں اپنا سفر جاری رکھوں گا. انہوں نے کہا چل کام کر، اونٹ دے دو، بڑا آیا اونٹ لینا، میں پھر کاٹا پالوں گا. اس نے کہا اچھا تو مجھے جانتا نہیں ہے؟ اس نے کہا نہیں میں تجھے نہیں جانتا. کہا تو اپنے آپ کو جانتا ہے؟ تو کوڑ کے مریض والا تھا اور پھر اللہ نے تجھے شفا دی تھی، اور یہ سارا اونٹ اللہ نے تجھے دیا تھا. انہوں نے کہا جاندہ رہو، اللہ نے دیا تھا، میرے ماں باپ کا چھوڑا ہوا ترکہ ہے، میرے باپ دادا کی وراثت ہے، میں تو اس سے مدد کر رہا ہوں. اس نے کہا تو جھوٹ تو نہیں بولتا؟ انہوں نے کہا نہیں پکی گل ہے، میں نہیں جھوٹ مارتا. انہوں نے کہا جی جھوٹ مارے اللہ تینوں مڑ کے اوہ جہی کر دے. اس نے جھوٹ بولا تھا، وہ دوبارہ کوڑ کا مریض ہو گیا اور سارا مال ختم ہو گیا. لئن کفرتم، اگر انکار کرو گے اللہ کی نعمتوں کا تو اللہ کا عذاب ٹوٹے گا تم پر. دوسرے کے پاس آیا، اس نے کہا جناب مسافر، غریب آدمی، ہمارے راستے کے سارے اسباب ختم ہو گئے، ان میں سے ایک گائے مجھے دے دو تاکہ میں اپنا سفر جاری رکھ سکوں. اس نے کہا نہیں اوکھی گل ہے، میں ایڈی وڈی خیرات نہیں کر سکتا. اس نے کہا بھائی تو نہیں جانتا تو کون تھا، تو گنجا تھا، تو غریب اور فقیر تھا، اللہ نے تجھے شفا دی تھی اور اللہ نے تجھے یہ مال دیا تھا. انہوں نے کہا بہت یہ گلا نہ کر، مینوں اللہ نے دیا تھا، میرے سارے باپ دادا کا مال ہے، ان کی وراثت سے مزے کر رہا ہوں، میں پچھو خاندانی آدمی ہے، کسی کے پاس کوئی مال آ جائے نا وہ کہے نا دے اللہ نہ کہنا، میں پچھوں خاندانی ہاں، لینڈ لارڈ ہوگا، پاویں وہ تو کوئی چار مرلے بھی نہ ہوں، وہ میں لینڈ لارڈ چودھری آدمی تھا، مجھے اللہ نے کچھ نہیں دیا، میں نے اپنے ماں باپ کے ورثے سے سارا کچھ لیا. اس نے کہا اگر تو جھوٹ بولے اللہ تجھے پھر ویسا ہی کر دے. اس پہ اللہ کا عذاب آیا، پھر ویسا ہی ہو گیا. نہ پینے کے پاس گیا، کہتا میں غریب آدمی ہوں، مسافر آدمی ہوں، میرے سفر کے سارے اسباب ختم ہو گئے، تو یہ بکری اگر تو مجھے ایک دے دے میں اس کو بیچ کے اپنا سفر جاری رکھ سکوں گا. اس نے کہا باقی تو نے صحیح کہا، میں اندھا تھا مجھے اللہ نے شفا دی، میں اندھا تھا مجھے اللہ نے آنکھیں دی، میں فقیر تھا منگتا تھا، فقیر تھا، کلاش تھا، بھوکا تھا، یہ سارا مال اللہ نے دیا تھا، اور سن جس اللہ نے مجھے آنکھیں دی، جس اللہ نے مجھے مال دیا، اس اللہ نام کا تو مجھ سے سوال کرتا ہے، اللہ کی قسم سارے مال میں سے جو تیرا جی چاہتا ہے اٹھا کر لے جا، رب کے نام کے سوالی کو میں روک نہیں سکتا. ہائے ہائے ہائے. اس نے کہا مال مبارک ہو تجھے،
میں مال لینے نہیں آیا، میں تو فرشتہ ہوں اللہ کا بھیجا ہوا، آزمائش آئی تھی تمہارے اوپر، ہم نے تو آزمایا تھا تجھے دوبارہ، تیرے دو ساتھی جھوٹ بولے ہلاک ہو گئے اور تو نے سچ بولا، اللہ تیرے مال میں برکت دے اور اللہ نے تجھے آزمائش کے اندر کامیاب کر دیا۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضا، عمر ابن خطاب، عمر خلیفۃ المسلمین، آدھی دنیا کے خلیفہ ممبر پہ چڑھ گئے، کہنے لگے لوگوں میں اپنی قوم کی بکریاں چرایا کرتا تھا، لوگوں میں اپنی قوم کی بکریاں چرایا کرتا تھا۔ میں نیچے اترے، صحابہ نے کہا خلیفۃ المسلمین خیر ہے، آج کیا ہوا آپ کو؟ کہا میرے دل کے اندر شیطان نے تھوڑا سا یہ وسوسہ ڈالا کہ میں آدھی دنیا کا خلیفہ ہوں، میری حکومت کہاں تک پھیلی ہوئی، تو میں نے اپنے اس من کو سزا دینے کے لیے بتا دی اپنی حقیقت، لوگوں میں بکریاں چرایا کرتا تھا۔ لاہور کے ہمارے ساتھی ایک تھے، بہت بڑے مالدار، 8 مربع کے مالک، مجھے ان کے دوست، قریبی دوست نے یہ واقعہ خود سنایا۔ ان کے گارڈن ٹاؤن میں کافی مکان تھے جو کرائے پہ لوگوں کو دیا کرتے تھے۔ چودھری صاحب کے پاس ایک آدمی آیا، کہنے لگا جی مجھے کرائے پہ مکان دے دو، آپ کے مکان خالی پڑے ہیں۔ اس نے کہا ایک مکان خالی ہے، چلو میں دیتا ہوں۔ سچا واقعہ ہے یہ، میں آپ کو پرانے دور کے واقعے نہیں سنا رہا، اس دور کا واقعہ ہے، اس زمانے کا، اس وقت کا۔ وہ اپنے اس خالی گھر میں آیا تو آگے سین میں روٹیاں پکنے کی آواز آ رہی، اس نے کہا یہ مکان تو میرا خالی تھا، تو یہ کون آ کر بیٹھ گیا؟ اس نے دروازہ بجایا، ایک عورت نکلی، اس نے کہا بی بی آپ کو یہاں کس نے بٹھایا؟ کہنے لگے جی کسی نے نہیں بٹھایا، مکان خالی پڑا تھا، ہم یہاں سے گزر رہے تھے، ہم وہ خیموں میں رہنے والے، جھونپڑیوں میں رہنے والے ہیں، ہم نے کہا خالی مکان پڑا ہے، چلو ہم بیٹھ جاتے ہیں، جب کوئی اٹھائے گا ہم اٹھ جائیں گے، تو باو جی اگر آپ کہو تو ہم اٹھ جاتے ہیں، ہم تو جھونپڑیوں والے غریب آدمی ہیں، کرایہ شرایہ ہم نہیں دے سکتے، خالی دے کر بیٹھ گئے تھے۔ تو وہ چودھری صاحب کہنے لگے بی بی بیٹھی رہے، بیٹھی رہو۔ اور اس جو کرایہ دار پیسے لے کر آیا تھا، اسے کہنے لگے بھائی تو کوئی اور مکان تلاش کر لے، اللہ نے مجھے بڑے مکان دیے ہیں، اگر میں اللہ کی مخلوق کو یہاں سے نکالوں، قیامت کے دن میں اللہ کو کیا جواب دوں گا، تجھے اتنے گھر جو میں نے دیے تھے، اگر میرے ایک گھر میں میری مخلوق آگے بیٹھ گئی تھی، تو نے دھکے دے کے باہر نکال دیا۔ اللہ کی نعمتوں پہ شکر ادا کیجئے، اللہ اس کا مزید پھل عطا کرے گا۔ اور اگر زبان سے ایسے جملے نکالو گے جو کفر کی طرف جاتے ہوں، تو پھر انسان کا ایمان بھی خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ